देखेंगे, इस मौजू को भी देखेंगे, लेकिन रुक जाओ। कुछ फैसले हैं जो कुरान करेगा, मैं नहीं करूंगा। मुझे क्या हक है फैसला करने का? कुछ फैसले हैं जो कुरान करेगा। इन्ना अंज़लना इलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फिरौन रसूला, हमने वैसा रसूल भेजा जैसा फिरौन के पास भेजा था, मोहम्मद मूसा जैसा। तय हो गई, मोहम्मद मूसा जैसा। अबू तालिब ने कहा मोहम्मद मूसा जैसा। या रसूल अल्लाह, अबू तालिब ने कहा आप मूसा जैसे, तो एहसान तो हो गया, एहसान तो हो गया। कहां कहां बदला उतारेंगे? कहा नहीं, बदला तो मुझे उतारना है। अगर अबू तालिब ने कहा मैं मूसा जैसा, तो मैं उसके बेटे को कहूंगा तू हारून जैसा। जाओ, सही है बुखारी बड़ी मशहूर किताब है इल्मुल हदीस की, जाओ देखो बुखारी को, और बड़ी मुस्तनद किताब है। मैं खुद भी बड़ी कद्र करता हूं उस किताब की। या अली अमा तर्जा अन तकून मिन्नी बेमंज़िलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबी आबादी। अली, क्या तू इस बात पर राजी नहीं है कि मैं मूसा तू हारून? या रुक जाओ। अच्छा, अब अली की दुश्मनी जरा सी बतला दूं। देखो, दावे नहीं किया करता मैं, और दावा कोई अच्छी चीज भी नहीं है, लेकिन हदीस की किताबें मेरी निगाह में हैं, और किसी एक अहद की नहीं, ये 1500 साल में जो लिखी गई है ना, वो हमने देखी हैं। अच्छा, अब जाहिर है कि हमारे लिए तो हमारी किताब मोतबर है, लेकिन हम ये देखते हैं कि वहां हमारा क्या है। अब जाओ, एक जुमला कह रहा हूं। रिजाल की किताबों में एक शख्स का नाम है हुरैस इब्न उस्मान, हाय हुत्ती रे ये जे, हुरैस रावी है। उससे पूछा गया कि रिवायत सही है, या अली अमा तर्जान तकुना बिन्नी बेमंज़िलत हारून में मूसा, कि मैं हारून तू मूसा, क्या ये हदीस सही है? कहने का हदीस तो सही है। हुरैस इब्न उस्मान का जुमला तुम्हें हदिया कर रहा हूं मैं, और यानी ऐसा हदिये पे आदमी खुश होता है, लेकिन तुम्हारा मूड खराब हो जाएगा, मूड। ऐसा जुमला हदिया कर रहा हूं। कहने लगा रिवायत तो सही है, लेकिन इस हदीस में एक लफ्ज बदल गया है, एक लफ्ज। कहा भाई वो लफ्ज क्या बदला? कहने लगा सही रिवायत सुनाओ। हुरैस कहता है, कहा क्या सुनाओ? कहने लगा रसूल ने यह कहा था कि या अली अमा तर्जा अन तकुन मिन्नी बेमंज़िलत कारून मिन मूसा, कि अली मैं मूसा हूं तुम कारून हो। मूड खराब हुआ या नहीं हुआ? हो गया ना। यह है अली से दुश्मनी, कि हारून को कारून से बदल दिया, यही है ना। लेकिन अब वो बात ही क्या जो मैं उनकी खिदमत में अब हदिया न करूं। भाई अब तुम्हारा मूड भी तो सही करना है, तुम्हारे मूड को भी सही। भाई सुनो, अब मैं उन्हें हदिया कर रहा हूं, उन्होंने हमें हदिया कर दिया, अब हम हदिया कर रहे हैं। देखो ये तशबीह अली नौजुबिल्लाह अली कारून जैसे, ठीक। अच्छा, तुमने कहा चेहरा चांद जैसा, चेहरा भी खूबसूरत, चांद भी खूबसूरत, ठीक ठीक। भाई बहुत तवज्जो रहे। आवाज मिठास जैसी, आवाज में भी शीरीनी, और शीरीने में भी शीरीनी, ठीक है ना। इल्म समंदर जैसा, इल्म में भी फैलाओ, समंदर में भी फैलाओ। तो जब तशबीह देते हो तो दोनों चीजों में कोई चीज मुशाबे तो होनी चाहिए ना। तो अली को कारून से तशबीह देने वाले, तशबीह तो उलट गई, लेकिन कारून था दौलतमंद और अली थे मुफलिस। तो अगर तशबीह ही देनी है तो मुफलिस को हटा के किसी गनी को तशबीह दे दे।
وہ رک رہی ہے میں موسیٰ جیسا تو ہارون جیسا. کہنے لگے کہ ہارون کا انتقال موسیٰ کی زندگی میں ہو گیا تھا, ان کی خلافت ختم ہو گئی تھی, لہذا علی کی خلافت ختم. مرا کون, خلافت کس کی ختم ہوئی؟ دیکھو یہ علم الحدیث کی کتابوں سے جملے نکال کے تمہیں دے رہا ہوں, اور اب ظاہر ہے کہ ممبر پہ اتنا وقت نہیں ہوتا, مجھ سے پوچھ لینا یہ کس نے کہا. اچھا جاؤ دیکھ لینا, فضل ابن روزبہان نے کہا, اس کی کتاب میں دیکھ لینا. تو اب 2 قول ہو گئے, تیسرا قول سنو گے. کہنے لگے یہ رسول نے ہارون ہی کہا تھا, ہارون. کہنے لگے دیکھو کیا ہمدردی ہے علی سے, کہنے لگے ہارون ہی کہا تھا کہ میں موسیٰ تم ہارون. لیکن رسول فضیلت نہیں بیان کر رہے تھے. اچھا بھائی تو پھر کیا کر رہے تھے؟ کہا کہ اصل میں رسول نے علی کے ایک عیب کی طرف اشارہ کیا تھا, ہارون سے تشبیہ دے کر. اب یہ جملہ دیکھو پھر تمہارا موڈ خراب ہو جائے گا, اور اچھا پھر ہونا ہے, اچھا پھر ہونا. کہنے لگے کہ ہارون کی خلافت کے زمانے میں افراتفری پھیل گئی. جب موسیٰ گئے تھے نا توریت لینے کے لیے ہارون کا خلیفہ بنا کے, افراتفری پھیل گئی, لوگوں نے ہارون کو چھوڑ دیا. بد نظمی تھی قوم میں, انتشار تھا, اور گائے کا بچھڑا بنا کر پوجنے لگے. تو جس طریقے سے ہارون کے زمانے میں انتشار ہوا تھا, تو رسول نے علی سے کہا کہ علی تم ہارون ہو, تمہارے زمانے میں بھی انتشار ہوگا. ہم نے کہا بھئی ہمیں تسلیم ہے. اب آپ کو تسلیم ہو یا نہ ہو, ہمیں تسلیم ہے. رسول نے یہی کہا تھا کہ یا علی تمہارے زمانے میں انتشار ہوگا, لوگ تمہیں چھوڑ کر گائے کا بچھڑا بنا کے پوجنے لگیں گے. اچھا بھائی اب آپ نے توجہ فرمائی. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے. اب دیکھو کیا کمال ہو رہے ہیں. کسی نے کہا ہارون نہیں قارون, ٹھیک بھائی تمہارے سامنے انہیں پڑھ دیا. اور کسی نے کہا کہ نہیں ہارون مر گئے تھے اس لیے علی کی خلافت ختم ہو گئی. 2. کسی نے کہا کہ بھائی یہ علی کی فضیلت نہیں تھی, علی کا عیب تھا. تو رسول نے آخر اس جملے میں کہہ کیا دیا؟ رسول نے اس جملے میں آخر کہہ کیا دیا؟ اگر وہ سمجھ میں آ گیا تو ان علماء کی دشمنی بھی سمجھ میں آ جائے گی. محمد موسیٰ, علی, ہارون, قرآن کی آیت, ابو طالب کا قول, پیغمبر اکرم کی روایت. ٹھیک ہے نا؟ اس میں ہے کیا کہ سارے علماء کا زور لگا ہوا ہے کہ روایت سچ ثابت نہ ہونے پائے. تو اب ذرا چل کے موسیٰ کو دیکھ لیں. اگر موسیٰ سمجھ میں آ گئے تو پھر یہ تشبیہ سمجھ میں آ جائے گی. محمد موسیٰ علی ہارون. بہت توجہ رہے, بہت توجہ رہے. میرے پاس دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے. محمد موسیٰ علی ہارون دربار میں آئے فرعون کے. اب کہانی نہیں, کہانی تو میں یوں بھی بیان نہیں کرتا, آیت قصص الانبیاء سے قصہ نہیں بیان کر رہا ہوں. قرآن کی آیت. آئے موسیٰ اور ہارون دربار میں آئے, سامنے کھڑے ہوئے. اس نے کہا کہ دائنے چلے جاؤ, دائنے چلے گئے. جادوگر بائیں طرف تھے, فرعون نے بٹھائے ہوئے تھے نا, جادوگر فرعون نے بٹھائے ہوئے تھے. جب دائنی طرف موسیٰ ہارون, بائیں طرف جادوگر, درمیان میں فرعون تخت پہ بیٹھا ہوا ہے. فَأَلْقَوْا حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ, جادوگروں کو اشارہ کیا فرعون نے. انہوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی چھڑیاں پھینکی اور اپنی جادو کی پھونکی ہوئی رسیوں کو پھینکا. حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ, چلی وہ سانپ بن کر. کہانی نہیں, قرآن. سانپ بن کے چلی. کس کی طرف؟ موسیٰ اور ہارون کی طرف. ٹھیک. فَأَلْقَى مُوسَىٰ عَصَاهُ, جواب میں موسیٰ نے اپنا عصا پھینک دیا. فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ, وہ اژدہا بنا اور ان کی پھینکی ہوئی رسیوں کو نگل گیا. نگل گیا. دیکھ لیا جادوگروں نے کہ ہمارا جادو باطل ہو گیا اور ہماری رسیاں تو ان کا اژدہا کھا گیا.
فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، سارے جادوگر گھبرا گئے اور سجدے میں گر گئے. قالوا، سورہ قصص جا کے دیکھنا، قالوا آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون. انہوں نے کلمہ پڑھا کہ ہم اللہ پہ ایمان لائے جو موسیٰ کا بھی رب ہے، ہارون کا بھی رب ہے. اگر دنیا علی کو ہارون مان لے تو کلمہ محمد رسول اللہ پہ ختم نہیں ہوگا، علی ولی اللہ ضروری ہوگا. نہیں ہے، اب میرے پاس وقت نہیں ہے. شریک کلمہ علی، اب تو ذمہ داری سے کہنے کا حق ہے نا مجھے. نہیں، شریک کار رسالت علی.